صدا ہے تیری اللہ تن من یار میں شہر بنایا دل وچ خاص محلہ ہوں دل یار میرے نے آ وسوں کیتی میری ہو گئی خوب تسلہ ہوں جاں اندر دے وچ جاتی پائی ڈٹھا یار اکلا ہوں درد منا اے رمز پچھاتی حضرت باہو بس ہر ویلے اللہ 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 ہوں ناظرین حضرت سلطان العارفین سلطان باہو کا کلام چونکہ کلام سلطان ہے اور اس لیے کہنا پڑے گا کہ یہ سلطان الکلام بھی ہے. آپ کی ہر بات آپ خود فرماتے ہیں کہ میں نہیں کہتا جب تک مجھے حکم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہو جاتا. یہی وجہ ہے کہ حضرت سلطان باہو نے کہیں بھی اپنے کلام میں مجاز میں بات نہیں کی, جب بھی بات کی حقیقت میں کی. اور اس بیت میں بھی آپ یہی فرما رہے ہیں کہ میں اپنے تن اور من کو, جسم اور جان کو ایک شہر کی طرح سمجھتا ہوں جو شہر ہے محبوب کا, اور اس میں ایک خاص محلہ ہے جس کو دل کہتے ہیں, جو مسکن ہے یار کا. اور آپ کیا ہی خوبصورت تشریح کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں, جس طرح کسی دوست کے آنے سے گھر آباد ہو جاتا ہے, جب وہ ذات میرے دل میں آ کر جلوہ گر ہو جاتی ہے تو میرا دل آباد ہو جاتا ہے, اور پھر جب میرا دل آباد ہو جاتا ہے تو صرف دل ہی نہیں بلکہ وجود کے بال بال سے اللہ کی صدائیں بلند ہونے شروع ہو جاتی ہیں. اور اللہ کا ذکر وہ نور ہے جو دلوں کو تسکین دیتا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. آج معاشرے کے اندر بے چینی, آج سوسائٹی کے اندر بے حیائی اور فحاشی, اور آج اخلاق سے گر جانا انسان کی عظمت پر داغ بھی ہے اور معاشرے پر بوجھ بھی ہے. اور یہی بات یہاں عارفوں کے بادشاہ سمجھا رہے ہیں کہ اپنے وجود کو اپنے پیار کا گہوارہ بنا دو, اور اس گہوارے میں ایک گلشن سجا دو. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. اور نبی بھی ایسا نبی جو اپنے رب سے اتنا پیار کرتا ہو کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سانس سانس میں اللہ کا نام لیتا ہو. اور یہی وہ صدا ہے درد مندوں کی, درد منداں اے رمز پچھاتی باہو بس ہر ویلے اللہ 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 ہو. ناظرین یہ منصب جب انسان کو مل جاتا ہے تو انسان اپنے کمال کو پہنچ جاتا ہے, اور پھر اس انسان کی وجہ سے معاشرے میں تطہیر ہوتی ہے, معاشرے میں پاکیزگی ہوتی ہے, معاشرت میں انقلاب بپا ہو جاتا ہے, اور معاشرت انسانی زندگی کے لیے ایک ہی وقت میں خدا تک پہنچنے کا سبب بھی بن جاتی ہے, اور خدائی کو خدا کے قرب میں لانے کا ذریعہ بھی بن جاتی ہے. صدا ہے تیری اللہ.